अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। जो पिछली मैंने वीडियो बनाई थी ना, सब ने कहा है कि सर जी तो बहुत गर्म बन गई है, हाँ साड़ा ब्लड प्रेशर हाई हो गया। मैं आके चलो हाई हो गया ना, उन्होंने मैं लो करना भी जानदा लो करना भी। तो ये वीडियो है जनाब आपका ब्लड प्रेशर लो करने के लिए। बातें हाई वाली हैं लेकिन आपने ब्लड प्रेशर अपना लो ही रखना है। और उसका तरीका ये होता है कि पहले मैं आपको ये ग्राउंड दिखाता हूँ। ये आपको मैं कहता हूँ कि तेरी 2 टकियां दी नौकरी तो मेरा लाखों का सावन जाए। हाय हाय ये मजबूरी, ये मौसम और ये दूरी, मुझे पल पल है तड़पाए। तेरी 2 टकियां दी नौकरी तो मेरा लाखों का सावन जाए। ओके, यू आर वाचिंग दिस ब्लैक क्लाउड, होए होए होए, पानी से भरे हुए बादल। ये पार्क में बच्चे खेल रहे हैं। तो जनाब अली अपना ब्लड प्रेशर लो करो। ये सामने क्रिकेट का बड़ा ग्राउंड है जहाँ बड़ी बड़ी टीमें खेलती हैं, ठीक है। ये ऊपर लाइटें आपको नज़र आ रही हैं थोड़ी थोड़ी, कज़ाफ़ी स्टेडियम की तरह, ठीक है। तो आएँ जी, हम बातें करते हैं, बड़ी प्यारी प्यारी बातें करते हैं। मैंने वो जो गर्म वीडियो बनाई उन्होंने कहा वकील साहब तुसी तो रोज़ साड़ा ब्लड प्रेशर हाई होंदा है उन्होंने लो कर दियो, अज अपना भी तुसी हाई कर लिया। मैंने कहा सर आप यकीन करें अगर आप पाकिस्तान के हवाले से जिस तरह मुझे मैसेज आते हैं और लोग बेचारे परेशान हैं, वो होता है ना, तो ये होता है। आज जो सबसे ज़्यादा आपको पता है जमात इस्लामी ने जो जलसा किया हुआ है या धरना दिया हुआ है, हम धरना तो कह रहे हैं कि वो ख़िलाफ़ है, लेकिन बिजली के और गैस के बिलों ने इंसानों की जान निकाल दी है ना। आपकी जान भी निकाली है, मेरी भी निकाली है। और यार मैं इधर लंदन में बैठा हूँ, पीछे 70 हज़ार रुपये का बिल आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग सब यही बता रहे हैं, किसी का 50, किसी का 60, किसी का 80। वो की मास्टर जो चाबी नहीं ठीक करता थड़े पे, कहता मेरा 1,11,000 दा आ गया। वो बेचारा कल रो रहा सी। एक केले वाला कह रहा सी ओ मियाँ साहब साड़ा जड़ा ना सानू भी दस कोई पासा ते हुण ढोला कित्थे विजां। उसका भी 65,000 बिल आ गया केले बेचने वाले का। उन्हें कहा जी पिछले बिल मुझे वो आपको एक लतीफ़ा सुनाता हूँ कि एक बाप था, उसने बच्चों से पूछा कि या बच्चों कुर्बानी दा बकरा लवां या AC ले लवां। तो बच्चा ने कहा पापा जी आप कुर्बानी तो हर साल करते हैं, गर्मियाँ आ रही हैं तो AC ले लेने। तो उसने AC ले लिया। तो जब 1 महीने के बाद उसका बिल आया ना, तो कुर्बानी नहीं की और AC ले लिया। जब उसका 1 महीने के बाद बिल आया तो फिर उसने वही AC बेच के तो वो बिजली का बिल दिया। तो इस तरीके से बेचारे की कुर्बानी भी रह गई और AC भी चला गया अगले ही बिल में। एक बिल में AC चला जाता है, बिल्कुल चला जाता है सर। एक AC चलता है ना तो वो एक महीने में ही उसकी कीमत जो है ना AC की बन जाती है। तो ये सूरत हाल है, इसलिए जमात इस्लामी निकली है। हालांकि जमात इस्लामी की अपनी तो कोई हैसियत नहीं है। इस दफ़ा उन्होंने पूरे मुल्क में एक सीट भी नहीं ली। जब भी नवाज शरीफ उनके ऊपर मेहरबानी करता था तो लियाकत बलोच, अमीरुल अज़ीम, फरीद पराचा ये लाहौर से उनको सीटें दे देते थे, ठीक है। लेकिन इनके हर हलके में 2,000-3,000 वोट तो हैं ना, वो रोला तो डाल सकते हैं ना, और रोला उन्होंने डाल दी है। रस्ते बंद कर दिए हैं इस्लामाबाद के, पिंडी के। अभी नईम ने खिताब किया है जो नया अमीर बना है, तो कहते ना जी नवा बंदा आंदा है तो कोई अपना थोड़ा जहा शो कर दे ना। तो इन्होंने वो धरने वाली गंदी मिसाल जो इमरान खान की हम देते हैं कि उसने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए की है। अच्छा, आज ही धरने का ऐलान था, धरने का नहीं जलसे का था PTI का। वो अदालत में चले गए अपने माँ प्यो दे कोलों। अदालत उन्होंने माँ प्यो बनी हुई है ना, बड़े प्यार से कहते हैं बेटा आ गए हो, ये लो नाश्ता करो, खाना खाओ, इतनी देर तक असी तुहाडा आर्डर लिखाने। तो वो आर्डर उनको लिख के उनके हवाले कर देते हैं कि ए लो। अब वो जस्टिस समन के पास लगा हुआ है, उसने वो फ़ैसला महफूज कर लिया है। और अब PTI वालों ने कहा जी कि हम आज जलसा नहीं करते जुम्मे को, हम ये पीर वाले दिन करेंगे। और पीर तक उनका माँ बाप की तरफ से फ़ैसला भी आ जाएगा कि बेटा ये लो, ठीक है, ये वाला। अब जमात इस्लामी लोगों के लिए नहीं निकलते ना सर जी, ये अपने मफाद के लिए निकलते हैं। फ़ेल हो गई है जमात इस्लामी, तो बिल्कुल फ़ेल हो गई है।
یہ لوگوں کے لیے نکلے تو لوگ ان کو پھولوں کے ہار نہ پہنائیں. وہی دو بندے کھڑے ہوتے ہیں اور نعرے مار رہے ہوتے ہیں کہ جناب ہن نہیں آ گیا تھے، یہ ہو گیا تو فلانا تھے. سراج الحق پتہ نہیں کتنے چلا گیا. ٹھیک ہے، تو یہ ہوا ہے. پی ٹی آئی والوں نے جلسہ جو ہے وہ منسوخ کر دیا ہے، پیر تک منسوخ کر دیا ہے. اور مریم نواز نے بھی بڑا اچھا خطاب کیا ہے کسی جگہ پہ. انہوں نے کہا جی میں کچھ کام کرنا چاہتی ہوں، لیکن سر جی جو بادل جو ابھی میں نے آپ کو دکھائے ہیں نا وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ایک مریم نواز اس کو جو ہے نا کنٹرول نہیں کر سکتی. جب تک نواز شریف باہر نہ نکلے، وہ مری میں بیٹھے ہیں، تو لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو کہیں کہ وہ لندن آ جائیں، ادھر کم از کم کوئی بیان تو دے دیتے تھے. وہاں انہوں نے بیان دینے سے بھی گریز، بجٹ کے اجلاس میں بھی گریز، اسمبلی میں جانے سے بھی گریز. تو پھر تسی اتھے ہن میں کوئی غلط بات کہنے لگا گئے کیوں؟ امب کھان گئے سو امب کھا رہے ہو، میرے خیال امب شم کھا کے نا کہہ رہے ہیں کہ آج خبر یہ چل رہی ہے کہ نواز شریف لندن آنا چاہتا ہے. تو اس کو کئی لوگوں نے روکا ہوا ہے کہ نہیں جی نہیں تسی نہ جاؤ، نون لیگ ہور تباہ ہو جائے گی. شہباز نے کچھ کر دی ہے، کچھ آپ کے چلے جانے سے پھر کچھ بھی نہیں رہنا ساڈا. بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. یہ کیوں جناب بیٹھے ہیں اندر بیٹھے ہیں، کمروں میں بیٹھے ہیں، اور یہ جناب ان کو کوئی فکر فاقہ نہیں ہے. نواز شریف آتا اب تک ہر جگہ جاتا. زرداری اور نواز شریف کی عمر برابر ہے نا، اور زرداری کی صحت بھی ڈاؤن ہے، آپ کو پتہ ہے. لیکن آپ دیکھ لیں اسی الیکشن میں زرداری نے کتنے پنجاب میں جلسے کیے ہیں، بلاول نے اور زرداری نے. کیا انہوں نے سندھ میں کوئی جلسہ کیا؟ نہیں نہ کیا. تو پھر آپ ہی تسی دسو جی، بلڈ پریشر آلو دسو. یہ بات ہے. ادھر جی عطا تارڑ کا ویسے صحیح مذاق ہوتا ہے. آج اس نے پشاور میں جناب وہ پریس کانفرنس کی ہے کہ جناب جو امین گنڈا پوری نے ساجی جو زبان استعمال کی ہے نا آج، قسم سے میں تو کہہ رہا ہوں آرمی بھی نہیں ہے ہمارے ملک میں، ہے ہی نہیں کوئی. نہیں تو یہ جو چوچا جو شہد کی بوتلوں والا یہ ایسی باتیں کرتا. اس نے کہا ہے کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں KPK میں میری حکومت ہے اور میں اجازت نہیں دوں گا آپریشن کرنے کی فوج کو. ہم اپنی مرضی سے حکومت کریں گے، ہم کٹ پتلی نہیں ہیں. اور سر جی ہن تسی دسو یہ کی حل ہے؟ یہ حل تو انہوں اسی پہلے دن دا دسیا ہے، وہ تے آندے ہی نہیں. میں نے کہا تھا شہباز شریف صاحب صرف ایک بیان دے دیں کہ ہم جی KPK میں گورنر راج کے بارے میں سوچ رہے ہیں. اس نے سیدھا ہو جانا تھا. اسے پتہ تھا کہ مجھے بڑی مشکل سے وزیر اعلیٰ شپ ملی ہے، اس نے سیدھا ہو جانا تھا. لیکن یہ بیان دینے کے قابل بھی نہیں ہے. ان کے پاؤں میں مہندی لگی ہے، آنے جانے کے قابل نہیں ہے. اب آپ خود ہی بتائیں کہ یہ کیسے جو ہے نا بیان یہ دے سکتے ہیں؟ یہ نہیں دیتے، بیان ہی نہیں دیتے. تو عطا تارڑ اس کی صفائی کر رہا تھا کہ یہ تقریر ٹھیک نہیں ہے اور یہ وہ، اور اخلاقی طور پہ ان کو مان لینا چاہیے، اور یہ چاہیے کی طرف. وہ کہتے ہیں میں ہونے نہیں دوں گا. یہ کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں ایسی باتیں نہ کرو، گرم باتیں نہ کرو، کوئی ساڑے نال بیٹھ کے گل کرو، یہ وہ. ٹھیک ہے. اور پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ عمران خان کو پھر انہوں نے یہ ویڈیو لیک کی ہے. یہ پابندی والی جو PTI پہ پابندی والی ویڈیو بھی کسی اپنے دشمن نے لیک کی ہے. اس کے اوپر اتنی بحث ہوئی ہے کہ اب وہ بات ختم. اب یہ ایک اور لیک ہے جی، عمران کو فوج کے حوالے کیا جا رہا ہے. او بھائی پہلے اس کو حوالے کرو پھر خبر باہر نکلے. پھر یہ ہوتا ہے طریقہ جو میں نے آپ کو پچھلی مثال بھی دی تھی کہ بھٹو کو پھانسی چڑھا کے انہوں نے دفنا کے خبر جاری کی کہ بھٹو کو پھانسی ہو گئی. تو اس سے پہلے اگر وہ کرتے تو عالمی میڈیا پھر پڑ جاتا ہے اس کے پیچھے. بہرحال چونکہ ایسی تہاڈا بلڈ پریشر ہائی نہیں کرنا، لیکن گلاں تو دسنیاں نے نا سر جی، تانوں گلاں تو دسنیاں نے نا. ہیں جی تہاڈیاں ساڈیاں گلاں تے انج ہی نے جویں دھی ماں دیاں گلاں ہوندیاں نے، گلاں تو کرنی. اچھا جی، چینل آپ سبسکرائب کریں ان جھوٹوں کا مقابلہ کرنے کے لیے جنہوں نے جھوٹ پھیلائے ہوئے ہیں سارے کہ جناب عمران خان کو چانسلر بنا دیا گیا آکسفورڈ یونیورسٹی کا، اور یہ ہے وہ اپنی طرف سے.
تو ان جھوٹوں کا مقابلہ کرنے کے لیے میں نے یہی سب کو کہہ رہا ہوں کہ جو نون لیگ کو سپورٹ کرتا ہے اس کا آپ چینل سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ کریں، شیئر کریں، لائک کریں، تاکہ ہماری خبر بھی اس تک پہنچ جائے، ٹھیک ہے؟ یہ روز صبح اٹھتے ہیں نا 4000 یوتھیا کہتے ہیں کہ آج کیڑا جھوٹ بولنا ہے، وہ مل کے ایک جھوٹ بول دینے کہ جناب آج زلزلہ آنا ہے۔ جب 4000 یوتھیا کہتے ہیں نا تو شام تک وہ چیز پھیل جاتی ہے اور اس کی تردید پھر اتنی سی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اچھی ویڈیو میں دکھا رہا ہوں، میں ماحول آپ خود دیکھ لیں میرے آگے پیچھے سارا، ٹھیک؟ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں اور پھر آپ کو کوئی اور کوئی اچھی گل لب کے تنوں دسنے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ اللہ حافظ۔